السلام علیکم، روز نیوز کے ساتھ میں ہوں حافظ نجم و ثاقب، شامل کریں گے نیوز ہیڈ لائنز۔ ڈالر کا لمبا چھکا، ڈالر ملکی تاریخ کی بلند ترین سطح پر، انٹر بینک اور اوپن مارکیٹ میں ڈالر ریٹ برابر، انٹر بینک میں ڈالر 5.60 روپے مہنگا، اوپن مارکیٹ میں بھی ڈالر 3 روپے مہنگا، انٹر بینک اور اوپن مارکیٹ میں ڈالر 147 روپے پر ٹریڈ۔ روپے کی قدر کم ہونے پر پیپلز پارٹی کا شدید تحفظات کا اظہار، شیریں رحمان کہتی ہیں ڈالر ملکی تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچ چکا ہے، حکومت ناکامیوں کے ریکارڈ توڑ رہی ہے، مرتضیٰ وہاب بولے نا اہل حکومت نے 10 ماہ کے اندر روپے کی قدر 31 روپے گرا دی۔ ماہ مقدس میں پی ٹی آئی حکومت نے عوام پر بدترین مہنگائی مسلط کر دی۔ جاری اکاؤنٹس کیس آصف علی زرداری نیب اسلام آباد میں پیش، نیب تفتیشی ٹیم کی سابق صدر سے 1.5 گھنٹے تک پوچھ گچھ، فاروق ایس نائک کہتے ہیں جعلی اکاؤنٹ سے آصف علی زرداری کا کوئی تعلق نہیں، سابق صدر کو طلب کرنا ناانصافی ہے۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف سے کوٹ لکھپت جیل میں شاہد خاقان عباسی، احسن اقبال، خواجہ آصف، پرویز رشید، طلال چوہدری اور دیگر لیگی رہنماؤں کی ملاقات، سابق وزیر اعظم کا ملکی معیشت کی بگڑتی صورتحال پر تشویش کا اظہار، نواز شریف کی پارٹی رہنماؤں کو عید کے بعد بے روزگاری، ایمنسٹی اسکیم اور مہنگائی پر حکومت کے خلاف احتجاج کی ہدایت۔ پیراگون ہاؤسنگ اسکینڈل کی لاہور کی احتساب عدالت میں سماعت، خواجہ برادران کے جوڈیشل ریمانڈ میں 30 مئی تک توسیع۔